تین سدی لینگے او کدی نہ کدی. یہ جب ہم اپنے اپنے گھروں میں تھے نا دعا کیا کرتے تھے, اب ہم تھوڑی دیر میں سرکار کے مدینہ پاک پہنچنے والے ہیں. تین سدی لینگے او کدی نہ کدی کر ڈرو اللہ تعالیٰ. میں تھوڑی دیر کے لیے اسپیکر بند کرتا ہوں اور